نحمد و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا ان جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا ان تصيبوا قوما بجهاله فتصبحوا على ما فعلتم نادمين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے محترم سامعین الحمدللہ اللہ رب العزت نے شعبان کا مبارک مہینہ عطا فرمایا شعبان المعظم در حقیقت رمضان کے استقبال کے لیے ہے اللہ رب العزت نے اس شعبان کے مہینے میں ایک ایسی رات عطا فرما دی کہ جس میں انسان پاک صاف ہو جائے تاکہ رمضان کے اندر اللہ کی رحمتوں کا جو نزول ہونے والا ہے تو بندہ پاک صاف ہو کر کے ان رحمتوں کو حاصل کر سکے اور اس کے لیے اللہ رب العزت نے اس مہینے میں ایک مبارک رات عطا فرما دی جس کو شب برات کہا جاتا ہے شب کا مطلب رات اور برات کہتے ہیں پاکی والی رات تو اب یہ رات اللہ رب العزت نے عطا فرمائی اب اس میں علماء کے مختلف اقوال ہو گئے کوئی افراد پہ چلا گیا کوئی تفرید میں چلا گیا کسی نے کہا کہ جی اس رات کوئی فضیلت ہی نہیں بلکہ اس رات میں عبادت کرنا بدعت ہے روزہ رکھنا بدعت عبادت کرنا بدعت نوافل ادا کرنا بدعت یعنی اتنا زیادہ افراد میں چلے گئے کہ کس کو ختم ہی قرار دے دیا اور کچھ لوگ وہ ہیں جو تفرید میں چلے گئے جنہوں نے کہا کہ جی اس رات میں اتنی عبادت کرو کہ اس میں یہ بھی ثابت ہے یہ بھی ثابت ہے مختلف طرح کے نوافل اس میں ثابت ہیں مختلف طرح کے اذکار ثابت ہیں تو شریعت نے ہمیں جو راستہ دیا وہ اعتدال کا راستہ دیا وہ ہے درمیان کا راستہ کہ نہ افراد ہے نہ تفرید ہے بلکہ درمیان ہے نہ بالکل غلط قرار دیا اور نہ اتنا کہا کہ اس کو اتنا اوپر پہنچا دو بلکہ درمیان کا ایک راستہ دیا کہ اس میں عبادت کرنا ثابت ہے شب برات ثابت ہے حتیٰ کہ 10 صحابہ کرام سے روایت مروی ہے اس رات کی فضیلت میں تو اس لیے شب برات کی فضیلت ثابت ہے اگر کوئی یہ کہے کہ شب برات ثابت نہیں ہے بالکل غلط بات شب برات ثابت ہے عبادت کرنا بھی ثابت ہے عبادت ثابت ہے ہاں اب اس میں کون سی عبادت کی جائے یہ کسی حدیث میں منقول نہیں ہے کہ اس میں اب خاص طور پہ فلاں عبادت کریں کہ جی 2 رکعت پڑھ لیں 4 رکعت پڑھ لیں اس میں اتنی فلاں سورہ فاتحہ کے بعد اتنی سورتیں پڑھیں یہ سارے بزرگوں کے اپنے مجربات ہیں قرآن پاک میں اور حدیث پاک میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اس رات میں کوئی خاص عبادت منقول نہیں ہے بزرگوں کے اپنے مجربات ہیں اس لیے آپ جو عبادت کرنا چاہے کر لیں قرآن پڑھیں تسبیح پڑھیں صلاۃ و تسبیح پڑھیں حدیث پاک میں آتا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صلاۃ و تسبیح روزانہ پڑھا کرو روز نہیں تو ہفتے میں ایک دفعہ نہیں تو مہینے میں ایک دفعہ مہینے میں نہیں تو سال میں ایک دفعہ اور سال میں نہیں تو کم از کم زندگی میں ایک دفعہ پڑھ لیا کرو تو صلاۃ و تسبیح کا اہتمام کریں ہاں صلاۃ و تسبیح کی جماعت یہ ہمارے یہاں صحیح نہیں ہم کہتے ہیں کہ یہ چونکہ نوافل ہے اور نوافل میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک ثابت نہیں ہے نفل کی جماعت نفل تو ٹھیک ہے لیکن نفل کی جماعت ٹھیک نہیں تو اس لیے اور دوسری بات یہ ہے کہ جو فرائض ہیں وہ اسلام کا شعار ہے اس میں اسلام کی عزت ہوتی ہے اسلام کی عزت افزائی ہوتی ہے اس لیے فرائض جماعت کے ساتھ ادا کرنا یہ تو بالکل ٹھیک ہے لیکن نوافل کو جماعت کے ساتھ ادا کرنا یہ ٹھیک نہیں اس لیے کہ نوافل تو اللہ کی طرف سے خاص انعام ہے مثال کے طور پہ اگر آپ کسی کمپنی میں ہیں اور آپ کے باس آپ سے یہ کہتے ہیں کہ جی آپ اکیلے میں آ کے مجھ سے مل لیں اور آپ کیا کرتے ہیں کہ اس اکیلے کے وقت کو ضائع کر کے سب کو ساتھ لے جاتے ہیں تو آپ نے اس انعام کی قدر نہیں کی تو اللہ رب العزت نے نوافل دیے تاکہ مجھ سے تنہائی میں آ کے بات کرو اس تنہائی کے وقت کو ہم نے ضائع کر دیا اور جناب اس کو گزار دیا ہم نے مجمع میں تو وہ حلاوت اور وہ اللہ کا دھیان جو اکیلے میں نصیب ہو سکتا تھا وہ نہیں ہوگا اب کوئی یہ کہ جی ہم مسجد میں عبادت تو کر دیں اگر ہم گھر پہ عبادت نہیں کریں گے مسجد میں کر لیں گے تو کون سی حرج کی بات ہے بات یہ کہ جو ایک لمحہ سنت کے مطابق گزرے گا وہ لمحہ اس رات سے بدرجہ بہتر ہے جو پوری رات آپ نے مسجد میں گزار دی اور ایک لمحہ سنت کے مطابق گزارا وہ زیادہ افضل ہو جائے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ آپ فرائض کے علاوہ تقریباً اپنی سنتیں اور نوافل گھر میں ادا فرماتے تھے اس لیے آپ نے فرمایا کہ اپنی گھروں کو قبرستان نہ بناؤ بلکہ وہاں عبادت کیا کرو نوافل کا اہتمام کیا کرو تلاوت کا اہتمام کیا کرو اس لیے آپ اپنے گھر میں عبادت کریں مسجد میں جانا بھی ٹھیک ہے اس سے منع نہیں کیا جا رہا ناجائز نہیں ہے لیکن وہ ایک لمحہ جو اللہ کی یاد میں اور دھیان میں جو گھر میں نصیب ہوگا وہ وہاں نصیب نہیں ہوگا
اس لیے گھروں میں نوافل کا اہتمام کریں، مسجد میں کرنا چاہیں مسجد میں کریں، لیکن یہ یاد رکھیں نوافل کے چکر میں نوافل کا تو اہتمام ہوا لیکن فرائض چلے گئے، عشاء کی نماز کہاں گئی؟ وہ تیاری میں گزر گئی، اور فجر کی نماز کہاں گئی؟ جناب وہ رات کیونکہ عبادت میں لگے رہے لہٰذا نیند آ رہی تھی، صبح جا کے سو گئے۔ تو بھائی فرائض اگر رہ جائیں اور نوافل کا اہتمام کیا یہ تو نقصان کا سودا ہو گیا، فرائض پورے ہو گئے نوافل رہ گئی تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ تو اس لیے نماز کا بھی اہتمام ہو، اور رات کو عشاء کی نماز جماعت سے اور صبح فرض فجر کی نماز جماعت سے اس کا اہتمام ہو، درمیان میں آپ کو جتنا موقع ملے آپ عبادت کر لیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی 63 سالہ زندگی میں ایک مرتبہ بقیع کے قبرستان میں تشریف لے گئے، لہذا اگر کوئی سنت کی نیت سے قبرستان چلا جائے تو جانا جائز ہے، لیکن اس کو اگر لازم سمجھے، اس کو آپ کی سنت کا مستقل حصہ سمجھے ایسا نہیں، بلکہ آپ ایک دفعہ تشریف لے گئے تو کوئی اگر ایک مرتبہ چلے جائے سنت کی نیت سے جائز ہے، تو کبھی چلے جائے اور کبھی نہ جائے، اس کا اہتمام نہ کریں کہ جی چراغا ہوا اور جناب سب جو ہے نا جناب جماعت کی شکل میں قبرستان جا رہے ہیں، اور جو نہیں جا رہا تو اس پر وعیدیں ہو رہی ہیں اور اس کو گناہگار ٹھہرایا جا رہا ہے، اس کو بدعتی ٹھہرایا جا رہا ہے، ایسا نہیں۔ ایک مرتبہ سنت کی نیت سے چلے گئے اور کسی مرتبہ نہیں گئے، تو اس لیے جو اب تک نہیں گیا تو وہ اہتمام کر لے چلا جائے، اور جو مستقل جاتا رہتا ہے تو وہ اس دفعہ نہ جائے، ناغہ کر لے کہ جی اس دفعہ قبرستان نہیں جائیں گے۔ سنت کو سنت سمجھ کے کرنا اسی میں بہتری ہے، کیونکہ دین نام ہے اتباع کا۔ میں بار بار یہ عرض کرتا ہوں آپ حضرات سے کہ دین نام کس چیز کا بھائی ہے جی؟ دین نام ہے اتباع کا، جتنا کہہ دیا اتنا کر لو، اور جس سے روک دیا جائے اس سے رک جاؤ۔ اب کوئی ہے جی ہم عبادت تو کر رہے ہیں قبرستان ہی تو جا رہے ہیں، اس کی مثال میں دوں، ایک آدمی عید کے دن روزہ رکھ لے، اب اس سے کہو کہ بھائی آپ روزہ کیوں رکھ رہے ہو؟ کہ جی نیک کام تو کر رہا ہوں۔ اب شریعت اس کو منع کر رہی ہے، وہ اس کا نیک کام کرنا اس کے لیے وبال بن جائے گا۔ اسی طرح اب کوئی کیا کرے، 3 رکعت والی نماز ہے، مغرب کی نماز ہے، وتر کی نماز ہے، 3 رکعت ہیں، اب وہ 4 رکعتیں پڑھ لے، اس سے کہ بھائی یہ کیا کر رہے ہو؟ کہ جی میں 2 سجدے تو زیادہ کر رہا ہوں، تو وہ 2 سجدے زیادہ کرنا اس کی جو ساری نماز ہے اس کو بھی باطل کر دے گا۔ اس لیے جتنا کہہ دیا جائے اتنا کر لو، جس سے رک دیا اس سے رک جاؤ۔ اس لیے جتنا ثابت ہے اتنا کر لیا جائے، جو ثابت نہیں ہے اس کو نہ کیا جائے۔ دین ہماری عقل کا نام نہیں ہے، ہماری عقل کی جہاں انتہا ہوتی ہے وہاں سے دین شروع ہوتا ہے۔ اس لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا، آپ نے جو کیا، آپ کے صحابہ نے جو کیا، تابعین نے، تبع تابعین نے جو کیا وہ ہم کریں، اس سے زیادہ نہ کریں۔ اسی طرح شعبان کا روزہ رکھنا یہ بھی ثابت ہے۔ شعبان کا روزہ چونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے کی 13، 14 اور 15 تاریخ کا روزہ رکھا کرتے تھے، جس کو ایام 20 کہا جاتا ہے، تو اس لیے کوئی اس نیت سے روزہ رکھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے کی 3 روزے رکھا کرتے تھے، میں بھی اس لیے رکھ رہا ہوں، اس نیت سے روزہ رکھے گا ثواب ملے گا۔ لیکن جتنے بھی احادیث میں روزے منقول ہیں، ان روزے کی فضیلتوں میں کوئی شعبان کا ایسا روزہ، 15ویں کا روزہ کوئی فضیلت والا ثابت نہیں ہے۔ ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ روزے رمضان کے علاوہ شعبان میں رکھتے تھے، تو شعبان میں اس نیت سے آدمی روزہ رکھے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے روزہ رکھتا کرتے تھے، اس لیے میں بھی رکھوں گا تو ثواب ملے گا۔ زاویہ نگاہ کی تبدیلی کا نام دین ہے۔ اگر آپ نے زاویہ نگاہ بدل لیا، روزہ رکھنا ہی ہے، آپ نے یہ نیت کر لی کیونکہ آپ ہر مہینے کے 3 روزے رکھا کرتے تھے، اس لیے میں بھی رکھ رہا ہوں تو رکھ، تو اس لیے کبھی 13، 14، 15 کا رکھ لیا، کبھی 15 کا رکھ لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیر اور جمعرات کا روزہ بھی رکھا کرتے تھے، اس لیے شعبان کی کوئی الگ سے فضیلت ثابت نہیں ہے 15ویں تاریخ کے روزے کی۔ آدمی ویسے ہی روزہ رکھنا چاہے سنت کی نیت سے تو رکھے، خاص شعبان کے 15ویں تاریخ کا روزہ رکھنا نیت کر کے اس کی کوئی فضیلت نہیں۔ تو اس لیے روزہ رکھنا بھی جائز ہے، روزہ رکھنے پہ ثواب بھی ملے گا، عبادت کرنے پہ ثواب بھی ملے گا۔ ہاں اب جو چیز اللہ نے عطا فرمائی ان چیزوں سے ہم دور ہوتے جا رہے ہیں، مثال کے طور پہ عبادت کرنا تو ثابت ہے، لیکن اللہ نے کیا فرمایا؟ قرآن حدیث پاک میں آتا ہے، فرمایا اللہ فرما رہے ہیں ہے کوئی مجھ سے مغفرت چاہنے والا، فاغفر لہو میں اس کی مغفرت کر دوں۔ یہاں دیکھیں واحد کا صیغہ ہے، یہ نہیں کہا کہ اللہ مستغفرین، کیا ہے مجھ سے مغفرت چاہنے والے، جمانی واحد کا لفظ کا اللہ مستغفرین، کیا ہے کوئی مجھ سے مغفرت چاہنے والا، اس کا مطلب کیا ہے؟ آدمی تنہائی میں اللہ سے عبادت کرے، اللہ سے لو لگائے تنہائی میں، تنہائی میں جو اللہ سے عبادت کرنے کا مزہ ہے وہ مجمع میں نہیں آئے گا۔ اس لیے اللہ فرما رہے ہیں اللہ مستغفرین، ہے کوئی مجھ سے مغفرت چاہنے والا، فاغفر لہو میں اس کی مغفرت کر دوں۔ تو اللہ سے مغفرت مانگے، ہاں اس رات میں کس کی مغفرت نہیں ہوتی، یہاں تو اللہ نے دربار سجایا ہوا ہے، سب کی مغفرت کی جا رہی ہے، پورے سال بھر کے فیصلے ہو رہے ہیں، کون روزے رکھے گا، کون دنیا میں آئے گا، کون دنیا سے جائے گا، کون حج کرے گا، کون عمرہ کرے گا، کون کیا کرے گا۔
سارے معاملات اللہ کے یہاں اتنے ہیں فرشتوں کے حوالے کیے جاتے ہیں باقاعدہ طور پہ. ایک صاحب کہنے لگے کہ مولوی صاحب کہ حدیث میں آتا ہے دعا سے تقدیر بدل جاتی ہے, تو اگر میرے حصے میں مرنا لکھا ہو اور میں دعا کروں اور میری موت زندگی سے بدل جائے, تو آپ تو یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے فرشتوں کے حوالے کر دیے اور فیصلے کیے جاتے ہیں اور دعا میں یہاں کر رہا ہوں میری موت زندگی میں بدل رہی ہے. وہ میں نے کہا اللہ کے بندے, اللہ نے آپ کی تقدیر میں یہی لکھا تھا, اللہ نے یہی فیصلہ اس دن فرشتوں کو دیا کہ یہ دعا کرے گا اور اس کی موت زندگی میں تبدیل ہو جائے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا نام ان لوگوں میں شامل ہی نہیں تھا کہ جو جن کو دنیا سے جانا ہے, بلکہ آپ کا لاکھ زندوں کی آپ کا نام زندوں کی فہرست میں شامل تھا. تو اللہ رب العزت سب کی مغفرت فرما رہے, لیکن فرمایا کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی مغفرت نہیں ہوگی, جس میں سے پہلے وہ شخص ہے جو اللہ کی ذات اور صفات میں کسی کو شریک کرے. یعنی مشرک کی مغفرت نہیں ہے اللہ کے یہاں. یہ تو ہم دنیا میں بھی دیکھتے ہیں نا, آپ کا کسی سے تعلق ہو اور اس کا تعلق کسی اور سے ہو جائے تو آپ کہیں گے جی میں اور اس کے ساتھ کوئی اور نہیں ہونا چاہیے. جب دنیا میں بندے اپنے ساتھ کسی کی شراکت کو پسند نہیں کرتے تو اللہ رب العزت بدرجہ اولا اس بات کا حقدار ہے کہ وہ اپنی ذات کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے, نہ شریک پسند نہ کرے. تو اللہ کی ذات میں اللہ کی صفات میں کسی کو شریک کرنے والا فرمایا کہ اس کی مغفرت نہیں ہوگی. ہاں یہ پکی بات ہے. دوسرا کیا فرمایا, دوسرا وہ شخص جو شراب کا عادی ہو, جس نے کبھی پی لی کبھی توبہ کر لی اللہ اس کو معاف کر, لیکن جو شراب کا عادی ہو فرمایا اس رات اس کی مغفرت نہیں ہوگی جو شراب کا عادی ہو. ہاں اس لیے وہ حضرات جو کثرت سے شراب پیا کرتے ہیں نشے کے عادی ہیں اللہ ان کی مغفرت نہیں فرمائے گا, اس لیے توبہ کر لیں, اللہ نے وقت دیا ہے توبہ کر لیں ان چیزوں سے, شراب کو چھوڑ. تیسری چیز جو فرمایا, فرمایا قاتل جو ناحق کسی کو قتل کر دے, قتل کرنے والا اللہ اس کی مغفرت نہیں فرمائیں گے. ہاں چوتھی چیز فرمایا قاطع رحم, فرمایا جو قطع رحمی کرتے ہیں, بڑی بڑی داڑیاں ہیں, ٹوپیاں سر پہ رکھی ہوئی ہیں, نمازی ہیں, پرہیزگار ہیں, لیکن آپس کے تعلقات خراب ہیں. فرمایا قطع رحمی کرنے والا اللہ اس کی مغفرت نہیں فرمائے گا. ہاں اس لیے قطع رحمی اگر دین کی وجہ سے وہ ایک الگ بات ہے, لیکن اگر دنیاوی معاملات کی وجہ سے جی مجھے بلایا نہیں, مجھے پوچھا نہیں, مجھے سلام نہیں کیا, میرے گھر نہیں آئے, یہ خام و خی کی باتیں دنیاوی معاملات کی وجہ سے قطع رحمی کی ہوئی ہے, تو فرمایا جو قطع رحمی کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت نہیں فرمائے گا. پانچواں فرمایا کہ وہ شخص جو اپنی شلوار کو, اپنے ازار کو, اپنے پاجامے کو, اپنی پینٹ کو ٹخنے سے نیچے لٹکائے گا, فرمایا اس کی مغفرت نہیں ہے. کتنی عجیب بات ہے, ہم تو کہتے ہیں کہ جی اگر شلواریں نیچے ہو جائیں گی تو برے لگے گا, اور اللہ کیا فرما رہا ہے کہ جس کی شلوار ٹخنے سے نیچے, جس کے پانچے ٹخنے سے نیچے ہوں گے اس کی اس رات کو مغفرت نہیں ہوگی. کتنی بڑی محرومی کی بات ہے کہ صرف دنیا کی خاطر, کہ دنیا والے کیا کہیں گے یا ہم برے لگیں گے, اس خاطر اپنے آپ کو مغفرت سے رکوا لینا یہ اچھی بات. اس لیے اپنی پانچوں کو, اپنے پاجامے کو, شلوار کو, ازار کو, اپنی پینٹوں کو ٹخنے سے ہو, کیونکہ ہم لوگ تو عجیب لوگ ہیں, ہم لوگ تو جو ملا لوگ کہہ دیں نا, جو علماء نے کہہ دیا, جو شریعت نے کہہ دیا اس پہ نہیں چلنا, بلکہ جو عقل میں آئے گا, سائنس نے کہہ دیا کہ آج ٹخنے اوپر کر لو تاکہ آپ کے اوپر گھٹنے ٹخنے پہ سورج کی شعائیں لگیں گی تو ہڈیاں مضبوط ہوں گی, سب نے شلوار اوپر کر لی, سب نے پینٹیں اوپر کر لی, ہم اتنے عرصے سے سمجھا رہے ہیں کہ شریعت یہ کہہ رہی ہے وہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی. بہرحال فرمایا کہ جو پاجامہ, جو اپنی شلواریں پانچے کو ٹخنے سے نیچے رکھے گا اس کی مغفرت نہیں ہوگی. چھٹی چیز فرمایا کہ جو زانی ہے, زنا کرنے والا جو زانی ہے اللہ اس کی مغفرت نہیں فرمائے گا. ساتویں چیز فرمایا جو والدین کی نافرمانی کرنے والے, اللہ اکبر, جو والدین, ایک گناہ ایسا ہے ساری عبادتوں میں, ایک عبادت ایسی ہے کہ جس کی سزا بھی اللہ دنیا میں دیتے ہیں اور جس کی جزا بھی اللہ دنیا میں دیتے ہیں, آخرت میں تو ملے گا انشاءاللہ, لیکن دنیا میں بھی اس کی جزا سزا مل جاتی ہے, اور وہ کیا ہے, والدین کی فرما برداری اور نافرمانی. والدین کی فرما برداری کریں گے اللہ دنیا میں جزا دے گا انشاءاللہ, آخرت میں تو جو ہوگا وہ ہوگا ملے گا انشاءاللہ, والدین کی نافرمانی کی اللہ دنیا میں سزا دے دے گا. آج ہم کہتے ہیں کہ امی آپ کو ہماری بات سمجھ میں نہیں آتی, ابو آپ کو ہماری بات سمجھ میں نہیں آتی, ارے جس وقت ہمیں بولنا نہیں آتا تھا وہ ہماری بات سمجھ لیتے تھے, آج بولنا آ گیا تو ہم کہتے ہیں آپ کو ہماری بات سمجھ میں نہیں آتی. لہٰذا بھائی جن کے والدین حیات ہیں, یہ میری درخواست ہے ان لوگوں سے کہ آپ جا کے والدین کے پاؤں پلٹیں اور ان سے کہہ دیں جی ہمیں معاف کر دیں. اس رات جو اپنے والدین کو راضی جس نے نہیں کیا اللہ اس کی مغفرت نہیں فرمائے, اس لیے بھائی اپنے والدین کے جا کے پاؤں پڑھ لیں اور کہہ دیں جی ہمیں اللہ کے لیے معاف کر دیں, تو بھائی کریں گے نا انشاءاللہ, والدین سے معافی مانگیں گے سارے, اور جن کی حیات نہیں ہے وہ ان کے لیے استغفار کریں.
اور آٹھواں فرمایا کہ جو دل میں آپس میں ایک دوسرے کے لیے بغض اور کینہ رکھیں سامنے سامنے ملنا السلام علیکم، السلام علیکم حضرت کیسے، لیکن دل میں بغض ہے، جو آپس میں بغض اور کینہ رکھتے ہیں فرمایا ان کی مغفرت نہیں ہوگی۔ تو بھائی یہ آٹھ لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ ان کی مغفرت نہیں ہے۔ اس لیے بھائی میری درخواست ہے اس رات کی قیمت کو جان کے اس رات میں خوب عبادت کا اہتمام ہو اور اللہ سے معافی مانگ لیں۔ اس لیے میں بار بار یہ بات کر رہا ہوں، اللہ کے یہاں اعمال کا وزن ہے، اعمال کی گنتی نہیں ہے، تعداد نہیں اللہ دیکھتے، اللہ وزن دیکھتے ہیں کس نے۔ اس لیے فرمایا نا حدیث میں بخاری شریف کی آخری حدیث وہ جو کہ انسان کے اعمال کو، بنی آدم کے اعمال کو تولا جائے گا، تو اللہ یہ دیکھیں گے کہ اعمال کا وزن کیا ہے، اعمال کی گنتی کتنی ہے یا نہیں۔ اس لیے آپ نے پوچھا نا صحابہ تھے کہ مفلس کون ہے، تو صحابہ نے کہا جس کا مال دولت لوٹ جائے، آپ نے فرمایا نہیں، مفلس وہ ہے جو ڈھیر ساری نیکیاں لے کر آیا اور اللہ کے یہاں اس کا حساب ہوا تو اس کی نیکیاں کم ہوتی چلی گئیں، حق والوں کو دیتے رہے، آخر میں دوسروں کی برائیاں اور گناہ اس پر آ گئے۔ تو اعمال اصل ہے اس کا وزن، تعداد نہیں، اصل وزن ہو تو جتنا حضور نے کہہ دیا اتنا کر لینا، اور جس سے حضور نے روک دیا اس سے رک جانا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں صحیح طریقے سے شب برات کی حقیقت کو سمجھنے، اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔